नाज़रीन ग्रामी, अहादीस मुबारका में जिस फितने का सबसे ज्यादा तज़किरा किया गया है वो है दज्जाल, और दौरे हाजिर में दज्जाली फितनों की लंबी फहरिस्त ऑन द रिकॉर्ड पाई जाती है। मौजूदा दौर में दज्जाली फितने किस किस तर्ज पर सर उठा रहे हैं, सिम्पसन नामी यहूदियों के कार्टून में पेशगोइयां करने की वजूहात क्या है, इन कार्टून्स के जरिए किस तरह माइंड प्रोग्रामिंग की जा रही है, सिम्पसन कार्टून में वो कौन सी पेशगोइयां हैं जो कबल अज वक्त की गई और बाद में वो हर्फ बहर्फ दुरुस्त साबित हुई, दज्जाल क्या है और उसके मकासिद क्या है, दज्जाल के खरूज से कबल होने वाले वाकयात कौन से हैं। अंदर कुर्बे क़यामत के हवाले से बहुत सारे फितनों का जिक्र मौजूद है, जो फितने ऐसे हैं कि जो हर मुसलमान को घेर लेंगे। एक हदीस मुबारका का मफहूम है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमानों को फितने ऐसे घेर लेंगे जैसे रात का अंधेरा जमीन को घेर लेता है। इस वक्त हमारे पास चारों तरफ फितने ही फितने बिखरे हुए नजर आते हैं, और दज्जाली तंजीमें जो कि दज्जाल की पैरोकार हैं और इन तंजीमों के मेंबरान शैतान की इबादत करते हैं, वो पूरी तरह से राह हमवार करते आ रहे हैं कि किसी तरह से इंसानों को अपने मकसद से हटाया जाए और इंसानों को शैतानी जाल में फंसाया जाए। सिम्पसन कार्टून सीरीज भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। प्यारे दोस्तों, सिम्पसन के बारे में तो सभी जानते होंगे, जिनमें कुछ ऐसी पेशगोइयां की जाती हैं जो कि हैरान कुन हद तक मुकम्मल होती हैं। जैसा कि इसमें यह दिखाया गया था कि मुस्तकबिल में डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का सदर बनेगा, जबकि ट्रंप के सदर बनने के पीछे की कहानी भी कार्टून की मदद से कई साल कबल ही बता दी गई थी। ये पेशगोई ट्रंप के सदर बनने पर पूरी हुई। इसी तरह मुस्तकबिल के कई वाकयात इस कार्टून में दिखाए जाते रहे हैं जो हूबहू रूनुमा हो चुके हैं। हाल ही में सिम्पसन कार्टून का एक और क्लिप सामने आया है जिसमें दिखाया गया है कि सिम्पसन ने बाकायदा तौर पर दज्जाल होने का दावा किया है। ये कहानी दरअसल कुछ ऐसी ही है कि सिम्पसन नामी कार्टून का किरदार छुट्टियां मनाने के लिए इसराइल का रुख करता है। लोगों का हद से ज्यादा मजहब के साथ लगाव उसको नापसंद होता है, जिसके बाद वो सहरा में निकल जाता है और सहरान वर्दी करते हुए गुम हो जाता है। उसको प्यास लगना शुरू हो जाती है और इस हालत में उसको बेहतरीन किस्म का खाना सहरा में पड़ा हुआ मिल जाता है, जिसको खाने के बाद उसको ये एहसास होता है कि मैं तो वही शख्स हूँ जिसका पूरा जमाना इंतजार कर रहा है, यानी कि दज्जाल। नाज़रीन ग्रामी, जिसके बाद ये किरदार यहूदी टोपी सर पर रखकर यरूशलेम जाता है और बैतुल मक़दस में मौजूद एक पत्थर जिसको रॉक ऑफ डूम कहा जाता है, उस पर खड़े होकर लोगों में ऐलान करता है कि मैं तुम्हारा निजात दहिंदा हूँ। यहूदी उसको मसीहा मानकर उसकी पैरवी करते हैं और यूं वो रफ्ता रफ्ता दुनिया भर पर काबिज हो जाते हैं। सिम्पसन कार्टून की इस सीरीज को लेकर उलमा हजरात भी परेशान हैं कि क्या ऐसा चंद माह साल में हो सकता है, क्योंकि इस कार्टून को दज्जाली कुव्वतें ऑपरेट करती हैं और वो मुस्तकबिल के बारे में अपने हिसाब से प्लानिंग करती हैं। फिर इस प्लान को 5-10 सालों बाद अप्लाई कर दिया जाता है और दुनिया ये समझती है कि जैसे इस कार्टून की पेशगोई सच साबित हो चुकी है, लेकिन हकीकत में ये पेशगोई नहीं बल्कि प्री प्लान मंसूबा होता है जिसे तहरीरी तौर पर लिखा जाता है और फिर उसी हिसाब से दुनिया के ताकतवर ममालिक को चलाया जाता है। इनकी कोशिश है कि दुनिया पर अपना कंट्रोल बरकरार रखने के लिए मुख्तलिफ तरह के हथियार और आलात का इस्तेमाल किया जाए और लोगों की जहन साजी की जाए ताकि वो जहनी तौर पर तैयार हो सके कि दज्जाल उनके लिए एक रहनुमा है और उनका निजात दहिंदा है। प्यारे दोस्तों, मुख्तलिफ तरीकों से दज्जाली टोले के आगे लोग हम पर हमला आवर हैं, चाहे वो टीवी ड्रामा हो, चाहे फिल्मी सीन हो, चाहे कार्टून हो। हर तरह से ये लोग हमारे जहनों में अपने अकायद और अपने नजरियात को दाखिल करने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं। ऐसे बहुत से कार्टून्स हैं जो कि बच्चों में बहुत ज्यादा पसंद किए जाते हैं, और जबकि बच्चा इन चीजों से बहुत ज्यादा सीखता है और उनसे असर लेता है, इसलिए उनकी कोशिश है कि कार्टूनों के अंदर ही अपना पैगाम पहुंचाया जाए। और कुछ कार्टून तो ऐसे होते हैं जिनके अंदर मुस्तकबिल के बारे में पेशगोई होती है और वो हर्फ बहरफ पूरी हो जाती है। सिम्पसन नामी कार्टून का बहुत ज्यादा चर्चा है कि जिसके अंदर मुस्तकबिल के बारे में बहुत ज्यादा पेशगोइयां मौजूद हैं। अगर इस कार्टून की पूरी हो जाने वाली पेशगोइयों पर नजर दौड़ाई जाए तो पहले नंबर पर 9/11 का वाकया है, जो कि हकीकत में पेश आने से कई साल कबल ही कार्टून सीरीज की मदद से दिखाया गया था। इसके अलावा एबोला वायरस दुनिया भर में साल 2014 में खौफ की अलामत बना रहा, जबकि सिम्पसन कार्टून में 1997 की एक किस्त में एक बच्चा एबोला वायरस का शिकार दिखाया गया और एक किताब का टाइटल जॉर्ज एंड एबोला वायरस क्रूज दिखाया गया, जो कि इत्तेफाक नहीं बल्कि प्लानिंग थी। प्यारे दोस्तों, इसी सिम्पसन कार्टून में इंतहाई हैरत अंगेज तौर पर साल 2000 में डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका का सदर दिखाया गया था
اور جو سین کارٹون میں دکھایا گیا تھا سال 2016 میں وہی سین اسی طرح ٹرمپ کی الیکشن کمپین میں رونما ہوا۔ یہی نہیں، اس دجالی کارٹون نے سائنسی ایجادات کی بھی پیشگوئیاں کی جو پوری ہوئی، جیسے کہ 1995 میں ویڈیو کال دکھائی گئی، جبکہ دنیا کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایسا ہو جائے گا۔ 1994 میں ایپل کا ڈیجیٹل فون دکھایا گیا جو 2007 میں منظر عام پر آیا۔ 1995 میں سمارٹ واچ دکھائی گئی جو 2013 میں سیمسنگ نے متعارف کروائی۔ اسی طرح 1998 میں فارم ویلی نامی گیم دکھائی گئی جو آج دنیا بھر میں مقبول ہے۔ اس کارٹون کے تھرو کچھ سکینڈلز بھی دکھائے گئے جو کہ وقوع پذیر ہوئے، جیسے 1997 میں دکھایا گیا کہ فوڈ سٹورز میں گھوڑے کا گوشت استعمال کیا جا رہا ہے۔ 2013 میں بڑی بڑی فوڈ چینز کے نام سامنے آئے جو گھوڑے کا گوشت استعمال کر رہی تھی، برگر کنگ، برڈز آئی اور ٹیکو بیل وغیرہ۔ 2008 میں الیکٹرانک ووٹنگ کے ایک سین میں دکھایا گیا کہ اوباما کو ووٹ کاسٹ کرنے پر مشین اوباما کی بجائے مخالف امیدوار کے ووٹ کا سگنل دے رہی ہے۔ سال 2012 کے الیکشن میں ووٹنگ کا سکینڈل حقیقت میں سامنے آیا جب اوباما کو ووٹ کاسٹ کرنے پر مشین مخالف امیدوار کا ووٹ شو کر رہی تھی۔ پیارے دوستو، سمسن نے 1999 میں مسخ شدہ ٹماٹروں کی فصل دکھائی جو قریب میں نیوکلیئر پلانٹ کی موجودگی کی وجہ سے مسخ ہوئی۔ 2015 میں پہلی دفعہ ایسا جاپان میں ہوا۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ اتفاقات ہو سکتے ہیں، مگر یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنے سارے اتفاقات ایک ہی کارٹون سیریز میں، وہ بھی ایک مختصر وقت میں دکھائے جائیں۔ اب کی بار سمسن نے دجال کی آمد اور یاجوج ماجوج کے خروج کی پیشگوئی کر دی ہے، جس کے بعد کئی سوالات جنم لے رہے ہیں۔ دنیا کس کی مٹھی میں ہے، یہ بات اب ڈھکی چھپی نہیں رہی۔ کہتے ہیں کہ دنیا پر اپنا تسلط قائم رکھنے کے لیے فری میسن طویل مدتی پلاننگ کرتے ہیں اور کسی واقعے کی تاریخ اور وقت تک کو 100 سال پہلے طے کر لیا جاتا ہے۔ اسی دور کو دور فتن کہا گیا ہے، جب دین پہ چلنا آگ پہ چلنے جیسا ہوگا اور عملی مسلمانوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہو جائے گی، کیونکہ دجال کا فتنہ شدید تر ہوگا۔ جلد ہی ایک اور منصوبہ بھی منظر پر آ رہا ہے، جس میں ایک معمولی سی چپ ہر انسان میں فٹ کی جائے گی۔ چاول کے دانے کے برابر چپ کی آپ کے جسم میں پیوند کاری بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور جلد ہی دنیا سے کرنسی کا بھی خاتمہ کر دیا جائے گا اور کریڈٹ کارڈز پر بھروسہ کرنا ہوگا جو کب کہاں بلاک کر دیے جائیں اور کس جرم میں، یہ پوچھنے کی کوشش بھی مت کیجیے گا۔ دجال سے ٹکرانے کا جگر فقط ان لوگوں کو نصیب ہوگا جنہوں نے قرآن اور سنت کو مضبوطی سے تھاما ہوگا۔ ناظرین گرامی، دجال ایک انتہائی طاقتور مخلوق کا نام ہے جو انسانی شکل میں نمودار ہوگا۔ بعض روایات کے مطابق وہ اس وقت برموڈا ٹرائی اینگل میں قید ہے۔ یہ ٹرائی اینگل بحیرالکانوس میں امریکہ کے ساحل سے کچھ فاصلے پر واقع علاقے کا نام ہے۔ اس علاقے کا ایک کونا برمودا میں، دوسرا پورٹو ریکو میں اور تیسرا فلوریڈا کے قریب ایک مقام پر واقع ہے۔ احادیث کی روشنی میں علماء کرام نے دجال کے خروج کے قبل کی جو نشانیاں بتلائی ہیں، ان کے مطابق گھروں میں ناچ گانا عام ہو جائے گا۔ آج کل ڈش، ٹی وی، VCR، کمپیوٹرز اور موبائل کے ذریعے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اونچے اونچے اور پختہ گھروں کی تعمیر کی خواہش ہوگی۔ آج کل غریب سے غریب تر لوگوں کے بھی پکے مکان سب کے سامنے ہیں۔ پانی کی قلت بھی ایک بڑی نشانی ہے۔ دجال کی آمد سے قبل کی سب سے بڑی نشانی کا ظہور ہمیں پانی کی قلت کی شکل میں نظر آ رہا ہے۔ دجال کے خروج کے بعد اس کی حیران کن طاقتوں کے بارے میں علماء کرام کی مختلف آراء ہیں، مگر قابل غور اور دلچسپ بات یہ ہے کہ قدرت کی جانب سے اس کو عطا کی گئی طاقتوں کے حوالے سے یہودی قوم بڑی تیزی کے ساتھ تجربات میں مصروف ہے۔ روایات میں ہے کہ وہ بارش برسانے پر قدرت رکھتا ہوگا۔ مصنوعی بارش برسانے کا تجربہ کیا جا چکا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ زمین کو تہو بالا کرنے کی قدرت رکھتا ہوگا۔ الاسکا میں لگائے گئے پروگرام ہارپ کو کون نہیں جانتا، جس کے تحت دنیا میں کہیں بھی مصنوعی طور پر زلزلے، سیلاب اور سونامی لائے جا سکتے ہیں۔ قیامت کی نشانیوں کے مطابق دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلسطین کے علاقے لد میں قتل کریں گے۔ یہودی اس مقام پر اپنے مسیحا کو فرار کروانے کے لیے ایئرپورٹ تیار کر چکے ہیں، جہاں دنیا کا انتہائی تیز رفتار طیارہ موجود ہے جس پر KFIR درج ہے۔ واضح رہے کہ دجال کے ماتھے پر بھی کافر تحریر ہوگا، یعنی کافر۔ معزز دوستو، قیامت کی ایک نشانی میں یہودیوں کو پناہ دینے والے درخت غرقد کا ذکر بھی ہے۔ آخری جنگ میں جب یہودی مسلمانوں سے چھپنے کے لیے درختوں کی اوٹ لیں گے تو سوائے غرقد کے تمام چیزیں مسلمانوں کو اپنے پیچھے یہودیوں کی موجودگی کا پتہ دیں گی، اور معروف ملکی اور غیر ملکی ویب سائٹس کے مطابق یہودی غرقد کے باغات تیزی سے لگا رہے ہیں۔
قابل غور بات یہ ہے کہ احادیث کے حوالوں کو سچا مانتے ہوئے یہودی بڑی تیزی سے اپنے مسیحا یعنی دجال کے استقبال کے لیے تیاریوں میں مصروف ہیں، تاہم مسلمان خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ دوستو، اپنے پیچھے ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں، آیا ہم مسلمانوں نے بھی کوئی تیاری کر رکھی ہے یا صرف ہاتھ پر ہاتھ دھرے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا انتظار کر رہے ہیں؟ سوچئے، سمجھیے اور فیصلہ کیجئے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں اضافے کا باعث ضرور بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔